बिगिनर हो, ऑनलाइन बिजनेस करना चाहते हो लेकिन कोई आइडिया नहीं आ रहा, राइट? क्या कर सकता हूँ यार? तो आज मैं आप लोगों को 6 ऑनलाइन बिजनेस आइडियाज बताऊंगा जिन्हें आप अभी से स्टार्ट कर सकते हैं। एंड मेजॉरिटी के लिंक्स भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आपको सीखने के लिए किसी को पैसे देने की जरूरत ना पड़े। तो आइए सीखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आप लोगों के साथ 6 ऑनलाइन बिजनेस आइडियाज शेयर करने वाला हूं। अगर आप इनको आज स्टार्ट कर लेते हैं तो भाई आप इन बिजनेसेस से अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं। और इन ऑनलाइन बिजनेसेस की सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप स्टूडेंट हो आप तब भी स्टार्ट कर सकते हो, जॉब कर रहे हो तब भी स्टार्ट कर सकते हो, हाउस वाइफ है तब भी आप स्टार्ट कर सकते हो। अगर आपके पास 2 से 3 घंटे दिन में बचते हैं तो आप इन बिजनेसेस के ऊपर काम करके अपना ऑनलाइन बिजनेस बिल्ड कर सकते हो। एंड आप इन बिजनेसेस से इतना पैसा कमा सकते हैं कि कल को ये आपके फुल टाइम बिजनेस भी बन सकते हैं। सो नंबर 1 बिजनेस की बात कर लेते हैं, दैट इज शॉपिफाई। शॉपिफाई की तो भाई हर जगह हर प्लेटफॉर्म के ऊपर धूम मची हुई है कि शॉपिफाई सीख लें, हमारा इतने हजार का कोर्स कर लें, हमारा इतने लाख का कोर्स कर लें और शॉपिफाई सीख लें। मैं आपको एक चीज सबसे पहले क्लियर करना चाहूंगा कि शॉपिफाई जो इटसेल्फ मतलब एक प्लेटफॉर्म है, इससे आप 1 रुपया भी नहीं कमा सकते। यस, शॉपिफाई एक प्लेटफॉर्म है जहां पर आप अपना एक ई कॉमर्स का ऑनलाइन स्टोर बनाते हैं। दराज का पता है ना, दराज से कोई बंदा कैसे पैसे कमाएगा? जाहिर है वो अपनी प्रोडक्ट वहां पर लिस्ट करेगा, अपना स्टोर बनाएगा ना। इसी तरह शॉपिफाई भी एक प्लेटफॉर्म है जिसको लोग यूज करते हुए अपना ऑनलाइन स्टोर बनाते हैं, अपनी ऑनलाइन वेबसाइट बनाते हैं और उसके ऊपर प्रोडक्ट्स बेचते हैं। तो जितने भी लोग आपको ये चूरन मंजन बेचते हैं कि शॉपिफाई से पैसे कमा लें, तो शॉपिफाई से पैसे नहीं कमाए जाते। शॉपिफाई पर आप स्टोर बनाते हैं और उससे पैसे आप कमा सकते हैं। अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। अब यहाँ पर 2 मेथड है। नंबर 1 है कि आप ई कॉमर्स कर सकते हैं, अपना ऑनलाइन ई कॉमर्स स्टोर रन करें, शॉपिफाई पे आप बना सकते हैं और प्रोडक्ट्स वगैरह सेल करके शॉपिफाई के सर्विस को यूज करते हुए आपने वेबसाइट बना ली, प्रोडक्ट्स वगैरह बेचो और आप पैसे कमा ले। दूसरा एक बहुत ही पॉपुलर बिजनेस है, दैट इज शॉपिफाई ड्रॉप शिपिंग। इस बिजनेस में क्या होता है कि आपने कोई भी प्रोडक्ट खुद आप ऑन नहीं करते हैं, बल्कि आप किसी थर्ड पार्टी सप्लायर होता है उसके प्रोडक्ट की इमेजेस लगाते हैं, उस प्रोडक्ट को मार्केट करते हैं। जब सेल आती है तो आप उस सप्लायर को ऑर्डर दे देते हो और वो आपके कस्टमर तक डिलीवर कर देता है एक वाइट लेबल के तौर पे। उसमें सप्लायर की कोई भी डिटेल नहीं जाती। इस बिजनेस का फायदा ये होता है कि आपकी इनिशियल इन्वेस्टमेंट जो आपने प्रोडक्ट बनाने पे लगानी होती है वो आपकी ऑलमोस्ट खत्म हो जाती है, जिस वजह से ये एक इजी स्टार्ट है अगर आप ई कॉमर्स के अंदर आना चाहते हैं। बाद में बेशक आप खुद प्रोडक्ट बनाएं, उसको सेल करें और प्रॉपर ई कॉमर्स करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं। अब अगर आप ये कंप्लीट सीखना चाहते हैं कि शॉपिफाई पे काम कैसे करते हैं, अगर आपको ई कॉमर्स स्टोर बनाना है, आप कहते हैं नहीं मैं अपना स्टोर बनाऊंगा, या आपको ड्रॉप शिपिंग करनी है, तो अब आप ये सीखेंगे कहाँ से? देखिए, सीखे बगैर शुरू करेंगे उसका कोई फायदा नहीं है, तो सीखना तो लाजमी। अब सीखना कहाँ से है? 2 रास्ते हैं। पहला रास्ता, जाइए हजारों लाखों रुपए सिर्फ कोर्स के लिए खर्च कर दीजिए और बाद में जब एक्चुअल काम की बारी आएगी तो आपके पास 1 रुपया भी नहीं होगा, तो ऐसा सीखेगा कोई फायदा नहीं होगा। दूसरा रास्ता है, डिस्क्रिप्शन में मैंने शॉपिफाई कोर्स का लिंक दे दिया है, वहां से जाएं, फ्री में सीखें। किसी को 1 रुपया भी नहीं आपने देना, फ्री लिंक अवेलेबल है, वहां से जाएं, सीखें और जो पैसा आपके पास है उसको अपने स्टोर के ऊपर लगाएं। क्योंकि ये जो पैसा लगा कर आप सीखेंगे, याद रखिए किसी भी कोर्स से, इवन कि जो मेरा नीचे डिस्क्रिप्शन में कोर्स है, उससे भी आप इतना नहीं सीखेंगे जितना जब आप खुद पैसे लगाएंगे, खुद काम करेंगे, खुद एक्चुअल में क्लिक करेंगे, अपने स्टोर को डिजाइन करेंगे, आप सीखेंगे। तो ट्रेनिंग के आपको किसी को पैसे देने की जरूरत नहीं। पेड कोर्सेज में भी आपको ट्रेनिंग ही मिलनी है और कुछ भी नहीं होना। इंशाल्लाह उम्मीद है जब आप वो कोर्स देखेंगे आपको पता चल जाएगा। जिन लोगों ने पेड कोर्सेज लिए उन्होंने नीचे कमेंट भी किए कि इस कोर्स के अंदर पेड कोर्सेज से भी ज़्यादा नॉलेज है। आप जाएं वहाँ से सीखें और अपना ई कॉमर्स का स्टोर रन करना चाहते हैं, ड्रॉप शिपिंग करना चाहते हैं, आप कर सकते हैं। नंबर 2 बिजनेस आइडिया है यहाँ पर डिजिटल प्रोडक्ट्स का। देखिए, ई कॉमर्स के अंदर नॉर्मली हम लोग अपने फिजिकल प्रोडक्ट्स प्रमोट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये एक ब्रश है, अब ये हमारा एक फिजिकल प्रोडक्ट है, हम इसे सेल करते हैं। इसके अंदर क्या है कि सबसे पहले भाई इसको प्रोडक्ट को बनाना है, इसको मैनेज करना है, इसकी इन्वेंट्री मैनेज करनी है, इसकी पैकेजिंग करनी है, फिर इसको डिलीवर भी करना है कस्टमर के घर तक। बहुत सारे प्रोसेसेस इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं। लेकिन डिजिटल प्रोडक्ट में ऐसा कुछ नहीं होता। डिजिटल प्रोडक्ट आपने वन टाइम बना लिया, वो आपके ग्राफिक डिजाइनिंग के कुछ टेम्पलेट्स हो सकते हैं, आपने कोई प्लग इन डिजाइन किया है, आपने कोई थीम बना लिया है, इस तरह की बहुत सारी चीजें आप बना सकते हैं डिजिटल प्रोडक्ट्स में। आपने बना लिया वन टाइम, आपने इन्वेस्टमेंट की, उस प्रोडक्ट को डिजाइन कर लिया, बना लिया। अब आप उस प्रोडक्ट को अनलिमिटेड लोगों को बेच सकते हैं। आपका अपना प्रोडक्ट है, ना तो उसका कोई स्टॉक खत्म होने वाला है, ना ही आपको कोई टीसीएस जाके पार्सल जमा कराना है, ना ही आपने उसको पैकेज करना है। एंड द बेस्ट पार्ट, कस्टमर ने पहले आपको पे करना है, फिर आपने वो प्रोडक्ट डिलीवर करना होता है। और डिजिटल प्रोडक्ट्स का बिजनेस अगर आप फ्री ऑफ कॉस्ट सीखना चाहते हैं, उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और इस कोर्स की सबसे अच्छी बात आपको बताता हूँ, इस कोर्स के अंदर मैंने चैलेंज लिया और 50,000 रुपया मैंने खुद लाइव आपको कमा के दिखाया है। प्रोडक्ट कैसे फाइंड करना है, प्रोडक्ट बनाना, उसके बाद वेबसाइट डिज़ाइन करना, उसके बाद ऐड कैसे बनेगा जो हम क्रिएटिव बनाएंगे, वीडियो ऐड, इमेज ऐड, उसके बाद फेसबुक के ऊपर कैंपेन कैसे लॉन्च होगी, वो सारा प्रोसेस, उसके बाद सेल करके
میں نے آپ کو اپنا ڈیش بورڈ دکھایا کہ بھائی دیکھو اتنے لوگوں نے آرڈر پلیس کیا ہے, اس میں سے اتنے لوگوں نے مجھے پے کیا ہے, پھر ہم نے پلس مائنس کر کے 50,000 روپے کا ٹرن اوور کیا اس کورس سے. اب آپ سوچیں کہ اتنا ان ڈیپتھ پریکٹیکل کورس پورا انٹرنیٹ ڈھونڈے اور جا کر مجھے ڈھونڈ کے دکھانا ہے آپ نے, جہاں پر آپ کو لائف سیلنگ کر کے کوئی چیز سکھائی گئی ہو. اسکرین شاٹس, سلائڈ شاٹس, اس سے تو پڑھانا بہت سمپل ہے, لیکن خود سیل کر کے دکھانا یہ اٹ سیلف بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے, جو کہ الحمدللہ میں نے لیا اور اسے کمپلیٹ کیا. اب وہاں سے جا کے ڈیجیٹل پروڈکٹس کا بزنس سیکھ سکتے ہیں. نمبر 3 پر آتا ہے جی ایفیلیٹ مارکیٹنگ. میرا ون آف دی موسٹ فیوریٹ بزنس بھی ہے, میں کر بھی رہا ہوں اور الحمدللہ یہ بہت ہی اچھا پروفیٹیبل بزنس ہے. ایفیلیٹ مارکیٹنگ میں ہوتا کیا ہے کہ دیکھیں آپ کے پاس پروڈکٹ بنانے کے پیسے نہیں, آپ کہتے ہیں نہیں یار میں ڈیجیٹل پروڈکٹ بھی نہیں بنا سکتا, میرے پاس بالکل ہی نہیں پیسے ہے ہی نہیں میرے پاس, نہ میں ای کامرس اسٹور بنا سکتا ہوں. تو ایسے میں کیا ہوتا ہے کہ بڑے بڑے بزنسز اپنے ایفیلیٹ پروگرام آفر کرتے ہیں. مثال کے طور پہ امیزون کا ایفیلیٹ پروگرام ہے, دراز کا ایفیلیٹ پروگرام ہے. وہاں پر کیا ہوتا ہے کہ آپ نے کسی سے کوئی پروڈکٹ نہیں خریدنا, کوئی اسٹور نہیں بنانا, آپ نے ان کے پروڈکٹس کو پروموٹ کرنا ہے اپنے ایفیلیٹ لنک کے تھرو. آپ نے اس لنک کو پروموٹ کیا, فار ایگزامپل آپ نے کوئی گلاسز پروموٹ کر دی, اب کسی بندے کو ضرورت تھی, آپ کے لنک سے وہ گیا, اس نے اس گلاسز کو پرچیز کیا, تو بھائی آپ کو اس کے اوپر ایک کمیشن ارن ہو جاتی ہے. تو یہ ہے ایفیلیٹ مارکیٹنگ کا بزنس. اس کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ بھائی انیشیل انویسٹمنٹ کوئی اتنی خاص آپ کی لگنی نہیں ہے, ویب سائٹ بناؤ, اس کے بعد آپ اپنے ایفیلیٹ لنکس لگاؤ اور انہیں پروموٹ کرو. تو یہ بھی آپ سیکھ سکتے ہیں. ایک ایفیلیٹ مارکیٹنگ کے کورس کا میں لنک دے رہا ہوں, بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. ابھی اس کے اندر کمپٹیشن بھی اتنا خاص نہیں ہے, اور کوئی بھی بندہ بگنر بندہ اس کو بڑے آرام سے وہاں سے پیسے کما سکتا ہے. پوٹینشیل اگر آپ محنت کرتے ہیں اوبویسلی. تو وہ ایفیلیٹ مارکیٹنگ کے کورس کا بھی میں نے لنک ڈسکرپشن میں دے دیا ہے, اور ساتھ ہی فیس بک ایڈز, انسٹاگرام ایڈز کا بھی لنک میں نے دے دیا تاکہ آپ فری میں مارکیٹنگ بھی سیکھ لیں. اگر آپ ای کامرس کرنا چاہتے ہیں, ڈراپ شپنگ کرنا چاہتے ہیں, ڈیجیٹل پروڈکٹس کرنا ہے, ایفیلیٹ مارکیٹنگ کرنا ہے, مارکیٹنگ اسے بیچنا آنا تو آپ کو آنا چاہیے. تو اس کے لیے میں نے یہ کورسز کے لنک اٹیچ کر دی, وہاں سے جائیں, سیکھیں, کوئی ایک بزنس پکڑ لیں. یہ انسٹاگرام ایڈز, فیس بک ایڈ, یہ دونوں کورسز آپ کے ان سبھی بزنسز میں کام آنے والے ہیں. آن لائن بزنس کرنا ہے نا, تو اس کو آپ کو آن لائن مارکیٹ بھی کرنا ہے. تو آن لائن مارکیٹ کرنے کے لیے مارکیٹنگ بھی تو آنی چاہیے, تو وہ میں نے وہاں پر سکھائی ہوئی ہے, وہ بھی فری ہے, وہاں سے آپ سیکھیں, اپنا بزنس شروع کریں. نمبر 4 پر ہے ڈراپ سروسنگ. یہ بہت ہی انٹرسٹنگ بزنس ہے. دیکھیں ایز اے فری لانسر لوگ کیا کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو ایڈیٹنگ آتی ہے, آپ کو گرافک ڈیزائننگ آتی ہے, آپ کیا کرتے ہیں, آپ جاتے ہیں فائور پہ, اپورک پہ, ڈفرینٹ مارکیٹ پلیسز, اپنی پروفائل بناتے ہیں, گگ کریٹ کرتے ہیں اور اپنی سروسز کو سیل کرتے ہیں. لیکن ڈراپ سروسنگ کے بزنس میں کیا ہوتا ہے کہ ڈراپ سروسنگ کے بزنس میں آپ کو ویڈیو ایڈیٹنگ نہیں سیکھنی, آپ کو گرافک ڈیزائننگ نہیں سیکھنی. آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے ایک فار ایگزامپل ایک لینڈنگ پیج بنایا, وہاں پر آپ نے کہا کہ ہم ویڈیو ایڈیٹنگ کی سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. آپ نے جا کر دیکھا کہ فائور پہ مجھے ایک اچھا ویڈیو ایڈیٹر $20 میں مل رہا ہے. آپ نے اپنی ویب سائٹ کے اوپر جو پرائزنگ رکھی وہ $50-60 رکھ دی. اب آپ کا کام ہے مارکیٹ کرنا, بائر لے کر آنا اور اپنی اس سروس کو پروموٹ کرنا. اب جب کلائنٹ نے آپ کو پے کیا, پروجیکٹ دیا, آپ نے اسے فریلانسر سے آؤٹ سورس کیا, اس سے کام کروایا, اس کو سبمٹ کیا, اور بیچ میں آپ نے اپنا کمیشن رکھ دیا, فریلانسر کو بھی پے کر دیا, بیچ میں جو پیسے بچے وہ آپ کا کٹ ہے. اب اس میں کچھ سوال آپ کے ذہن میں آ سکتے ہیں کہ بھائی اگر $20 میں کام ہو سکتا ہے تو بندہ فائور پہ ڈائریکٹ چلا جائے گا, مجھ سے آرڈر کیوں لے گا؟ یاد رکھیں مارکیٹ پلیسز کے اوپر بہت سارا ٹیلنٹ ہے جو اپنے آپ کو انڈر سیل کرتا ہے. آپ نے وہ ٹیلنٹ اٹھانا ہے. آپ ان کو مارکیٹ پلیس پہ اگر کوئی بندہ $5 میں بہت اچھا کام کر رہا ہے, آپ اسے 10 دیں, $15 دیں, کیونکہ وہ جو میجورٹی آپ کو نظر آئیں گے جو $5 کی سروس ہے, بھائی وہ $30, $40, $50 کی آرام سے بک سکتی ہے, لیکن انہیں بیچنا نہیں آتا. آپ سیلنگ میں اچھے ہیں, آپ نیگوشیشن میں اچھے ہیں, آپ کی کمیونیکیشن سکلز اچھی ہیں, آپ کی مارکیٹنگ سکلز اچھی ہیں, صرف آپ کے پاس کوئی ٹیکنیکل ادر سکل نہیں ہے جو آپ سیل کر سکتے ہیں, لیکن آپ کے پاس یہ سکلز ہیں, تو بھائی آپ کسی کی بھی جو انڈر سیل کر رہا ہے خود کو, اس کو بھی امپاور کر سکتے ہیں اچھا پے کر کے, اور آپ اچھا ہائی ٹکٹ کلائنٹ بھی لا سکتے ہیں. نمبر 5 از SaaS بزنس. SaaS بزنس کیا ہوتا ہے؟ سافٹ ویئر ایز اے سروس. آپ اڈوبی کے سافٹ ویئر یوز کرتے ہیں, اڈوبی پریمیئر, اڈوبی فوٹوشاپ. اب یہ سب کیا ہے؟ یہ سافٹ ویئر ایز اے سروس ہے. آپ ان کے پے کرتے ہیں, پاکستانیوں کو چھوڑ کے میجورٹی پے کرتے ہیں, اور اس کے بعد یہ آپ کو اپنا سافٹ ویئر یوز کرنے کے لیے دیتے ہیں اور آپ یوز کرتے ہیں. اسی طرح آپ لوگ پیڈ VPN یوز کرتے ہیں, جس بھی کام کے لیے یوز کرتے ہیں, تو وہ بھی سافٹ ویئر ایز اے سروس ہے. آپ پے کرتے ہیں, اگین پاکستانی میجورٹی نہیں کرتے, لیکن جو لوگ کرتے ہیں ان کے لیے بتا رہا ہوں. تو وہ VPN بائی کی, آپ نے ان سے ان کا سافٹ ویئر لیا, کام چلا لیا. اسی طرح اور بہت سارے سافٹ ویئرس کے آئیڈیاز ہیں. آپ کسی بھی نش میں جا سکتے ہیں, آپ اس کے اندر ایک سافٹ ویئر کریٹ کرتے ہیں, آپ کو فریلانسر مل جائیں گے, آپ کے پاس جو بھی آئیڈیا ہے آپ ان سے بنوائیں, وہ آپ کو ایپ بنا کے دے دیں گے, آپ کو کوئی ٹول بنا دیں گے, سافٹ ویئر بنا دیں گے. اب آپ اس سافٹ ویئر کو سیل کریں گے, اگین ون ٹائم انویسٹمنٹ, انلمیٹڈ لوگوں کو آپ بیچ سکتے ہو. تو یہ ہے SaaS بزنس. نمبر 6 اینڈ ون آف دی موسٹ امپورٹنٹ بزنس, دیٹ از کانٹینٹ کریشن. یاد رکھیں, ڈراپ شپنگ کرنی, ڈراپ سروسنگ کرنی ہے, ایفیلیٹ مارکیٹنگ کرنی ہے, SaaS بزنس کرنا ہے. دیکھیں جو بھی بزنس آپ نے کرنا ہے, اس بزنس کو آپ نے مارکیٹ لازمی کرنا ہے.
ایسا ہی ہے. اب مارکیٹنگ کرنے کے لیے obviously آپ کو ایڈ بنانا پڑے گا. وہ ایڈ کیا ہے؟ وہ ہے کانٹینٹ. وہ ویڈیو کانٹینٹ ہو سکتا ہے, وہ امیج کانٹینٹ ہو سکتا ہے, لیکن ان دی اینڈ آپ کو کانٹینٹ چاہیے, کیونکہ آپ کا ٹول تب ریپرزینٹ ہوگا جب کوئی بندہ آپ کی ویب سائٹ پر جا رہا ہے, اور وہ تبھی ہوگا جب آپ کے کانٹینٹ میں دم ہوگا. جب سامنے والا بندہ آپ کا کانٹینٹ دیکھے گا, اس کو سمجھ آئے گی, تبھی وہ آپ کے لرن مور بٹن پہ یا بائی ناؤ شاپ ناؤ کے بٹن پہ کلک کرے گا اور آپ کی ویب سائٹ کو وزٹ کرے گا. تو کانٹینٹ کریشن لازمی سیکھیں. میں نہیں کہتا یوٹیوبر بن جاؤ, میں نہیں کہتا کہ آپ مونیٹائزیشن سے پیسے کماؤ. اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو یہ بھی آپ کا ایک الگ سے انکم اسٹریم, الگ سے بزنس بنتا ہے. کانٹینٹ کریشن بہت بڑی انڈسٹری ہے, اس میں آپ بہت پیسہ بنا سکتے ہیں. تو یہ بھی اپرچونٹی آپ کے پاس ہے. بٹ اگر آپ پھر بھی نہیں کرتے تو کانٹینٹ کریشن کے بزنس میں ضرور آئیں. کانٹینٹ کے بغیر آپ مارکیٹنگ کیسے کرو گے؟ مارکیٹنگ نہیں ہو سکتی. کوئی نہ کوئی کانٹینٹ یوزر کے سامنے آئے گا تبھی آپ کا پروڈکٹ یا سروس بکے گی. سو کانٹینٹ کریشن ایک بہت اچھا بزنس ہے, اس میں بہت سارا پیسہ ہے, آپ کو ضرور اس فیلڈ میں آنا چاہیے. تو یہ تھے بھائی 6 آن لائن بزنسز جنہیں آپ آج سے سٹارٹ کر سکتے ہیں. مجھے آپ نے کمنٹ کر کے بتانا ہے کہ آپ کا ون آف دی موسٹ فیوریٹ بزنس کون سا ہے. جیسے کہ میرے یہاں پر نکل کے آتے ہیں 2, ڈیجیٹل پروڈکٹس اینڈ ایفیلیٹ مارکیٹنگ, جو کہ میں کرتا بھی ہوں. آپ کے ان سب بزنسز میں سے سب سے فیوریٹ بزنس کون سا تھا, وہ آپ نے مجھے کمنٹ کر کے بتانا. ویڈیو کو لازمی شیئر کر دیں. جتنے بھی کورسز کے لنکس میں نے ڈسکس کیے ہیں اس ویڈیو میں, وہ آپ کو ہمارے یوٹیوب چینل ایچ پی سروسز پر بھی مل جائیں گے. اس ویڈیو کو اگر آپ یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں, ہمارے چینل پر دیکھ رہے ہیں, تو اس کی ڈسکرپشن اینڈ کمنٹ باکس میں بھی آپ کو یہ سارے لنکس مل جائیں گے. آپ فری میں ان کورسز کو ایکسیس کر سکتے ہیں, سیکھ سکتے ہیں. میں ملتا ہوں پھر آپ سے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.